बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मेरा नाम है सैयद राहत शाह और आप देख रहे हैं हम पाकिस्तानी लोग। आज हम बात करेंगे 700 अरब डॉलर से लेके 1000 अरब डॉलर की मालियत के मंसूबे के बारे में। जी हाँ, इतनी बड़ी रकम के मंसूबे के बारे में बात करने जा रहे हैं। आप लोग सोच रहे हैं कि क्या पाकिस्तान में कोई सोने का पहाड़ निकल आया कि हम इतनी बड़ी रकम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो जी हाँ, हम जिस मंसूबे के बारे में बात कर रहे हैं वो सोने और तांबे का मंसूबा है जो पाकिस्तान में मौजूद है। हम बात कर रहे हैं जी रैकोडेक बलूचिस्तान में। रैकोडेक ज़िला चागी में वाक़या एक इलाका है जहाँ पे पाकिस्तान को 1978 में पता चला कि यहाँ पे मादनियात का कुछ न कुछ जो है वो ज़ख़ीरा मौजूद है। फिर इसकी सर्वे के लिए हमने 1993 में एक ऑस्ट्रेलियन कंपनी को ठेका दिया। वो आए यहाँ पे, उन्होंने अपना सर्वे किया। 2004 में मुशर्रफ के दौर में इस इलाके का ठेका जो है वो एक फर्म जिसका नाम थिथियान कॉपर एंड गोल्ड था, TCC के नाम से, उनको हमने ये इसके निकालने का ठेका दिया। लेकिन उस वक़्त के जो हमारे चीफ जस्टिस थे, चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब, उन्होंने इस मंसूबे को, जो लाइसेंस हमने दिया था TCC को, उसको मनसूख किया और ठेका जो है ये सर्द खाने में चला गया। जो कंपनी थी वो इस केस को आलमी इदारों में लेके गए और वहाँ पे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और हुकूमत बलूचिस्तान के ख़िलाफ़ जो है वो मुकदमा दर्ज किया। मुकदमा चलता रहा और बाद में पाकिस्तान को एक अदालत ने 5.9 अरब डॉलर का जुर्माना किया, जबकि 2 मज़ीद जगहों पर भी केस चल रहा था। तो उसमें भी ये बात सर्टन थी कि पाकिस्तान को जुर्माना कर दिया जाएगा और टोटल जो जुर्माना पाकिस्तान पे नज़र आ रहा था, जो तलवार लटक रही थी, वो तकरीबन 9 अरब डॉलर की तलवार लटक रही थी। मैं अगर यहाँ पे एक बात ना करूँ तो मेरे ख्याल में ये ज़्यादती होगी। इमरान खान के 3.5 साल के दौर में जो PTI का गुजरा था, उसमें अगर हम बात करें कि सबसे कामयाब तरीन जो डिप्लोमेसी उन्होंने की, तो वो हम कह सकते हैं कि जो रैकोडेक का रीनेगोशिएशन थी, वो मैं कह सकता हूँ कि सबसे कामयाब तरीन डिप्लोमेसी इमरान खान की जो थी वो 3.5 साल जो दौरे हुकूमत था उसमें रही। ज़रा बात करते हैं कि किस तरीके से। ज़रा पहला जो हमारा मुआहदा हुआ था उसके बारे में ज़िक्र कर लें। पहले मुआहदे के तहत गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान को सिर्फ 26% हिस्सा जो था ना, जो भी हम वहाँ से माल एक्सट्रैक्ट होता, तो उनमें से सिर्फ 26% हिस्सा जो था वो गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान को मिलता। दूसरा ये था कि जो कुछ भी निकलता उसको गवादर पोर्ट में शिपों पे डाल के और ओमान या बहरीन में जो उनकी रिफाइनरी थी वो उन्होंने वहाँ पे लगानी थी, जिसमें सोना और तांबा जो था वो अलग करना था। तीसरा, वो हमारे साथ जो उनकी सर्वेस थी कि कितना यहाँ पे ज़ख़ीरा है, कितना हुजम है उसका, वो हमारे साथ शेयर करने के लिए भी तैयार नहीं थे। उसके बाद फिर जब ये केस हुआ मुख्तलिफ़ अदालतों में और पाकिस्तान के ऊपर तकरीबन 9 अरब डॉलर का जुर्माना हुआ, तो वो भी हमें देना था। अब बात ये है, समझने वाली बात है कि जब भी कॉमन सेंस की बात है, आप जो रोज़ाना के मामलात में भी देखते हैं कि जब एक पार्टी केस जीत जाए और वो नेगोशिएशन अगर उनसे हम करना चाहें, तो वो पार्टी जो है वो क्या होती है, वो अपर पोजीशन में आ जाती है। मतलब वो अपनी बात मनवा सकती है। और पाकिस्तान जैसे मुल्क में कि जहाँ पे डॉलर्स ऑलरेडी बहुत कम है, तो वहाँ पे अगर आप इतना बड़ा जुर्माना कर देते हैं तो आप नए टर्म्स एंड कंडीशन पे जो कंपनी को सूट करते हैं उस पे आप जो है वो रीनेगोशिएशंस कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जिस बात की तरफ मैंने इशारा किया अभी इसी वीडियो में कि इमरान खान की हुकूमत को दाद देना चाहिए, वो ये है कि नए मुआहदे के तहत जो कि PTI की गवर्नमेंट ने TCC के साथ किया, उसमें एक तो जो 9 अरब डॉलर पाकिस्तान पे जुर्माना हुआ वो कंपनी वेव ऑफ करेगी। कंपनी उसमें से $1 भी क्लेम नहीं करेगी, जो एक बहुत बड़ी बात है। दूसरी
چیز جو کہ ہم اگر دیکھیں تو وہ یہ ہے کہ کمپنی جو ہے وہ 10 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ بلوچستان میں ریکوڈیک کے مقام پہ کرنے جا رہی ہے، وچ از اندر بگ اچیومنٹ۔ پھر اس کے بعد اگر ہم حصے کی بات کریں تو پہلے ہم نے کہا تھا کہ بلوچستان کی گورنمنٹ کو 26% حصہ دینا تھا، لیکن نیو معاہدے کے تحت پاکستان کا حصہ بڑھ کے 50% ہو گیا، جس میں سے 25% حصہ گورنمنٹ آف بلوچستان کا اور 25% حصہ جو ہے وہ وفاقی گورنمنٹ کو ملے گا۔ اب جو وفاقی گورنمنٹ کو 25% حصہ ملے گا، اس کے بدلے انہوں نے کوئٹہ میں ریکوڈیک تک جو ہے وہ سڑکیں بچھانا، بجلی کی تنصیب کرنا، پانی مہیا کرنا، سیکیورٹی پرووائڈ کرنا، یہ تمام کی تمام ذمہ داریاں جو ہیں وہ وفاقی حکومت کے ذمہ آئیں گی، جو ان کو 25% حصہ ملے گا۔ ہمارے بلوچی بھائی جو ہیں وہ کافی گلہ کرتے ہیں کہ ابھی تک جو منصوبے چل رہے ہیں ان میں ان کا کوئی زیادہ فائدہ جو ہے وہ ہوتا ہوا ان کو دکھائی نہیں دے رہا تھا، لیکن اس منصوبے میں ڈائریکٹلی جو ہے وہ بلوچستان کو 25% جو ہے وہ شیئر ملے گا، وہ کسی بھی دوسرے صوبے یا کسی بھی دوسرے لوگوں کو نہیں ملے گا۔ اور اس معاہدے کی ایک اور جو بہت بڑی اچیومنٹ ہے وہ یہ ہے کہ پہلے جو کارخانہ جو کہ سونے اور تانبے کو الگ کرنا تھا وہ بحرین یا پھر عمان میں لگنا تھا، وہ بھی اب بلوچستان میں ہی جو ہے یہ ریکوڈیک پلانٹ کے قریب لگے گا۔ تو مطلب ہمیں وہاں سے ہی اندازہ ہو جائے گا کہ ادھر سے کتنا سونا اور کتنا تانبا نکلا ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو یہ دونوں بہت قیمتی دھاتیں ہیں۔ سونا اگر ہم بات کریں تو آج کل جو ریٹ چل رہا ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں وہ $1800 پر آؤنس کے حساب سے چل رہا ہے، جبکہ اگر ہم تانبے یا کاپر کی بات کریں تو کاپر کے ریٹس چل رہے ہیں جی $8000 پر میٹرک ٹن۔ تو یہ بہت بڑی رقم ہے، اور جو یہاں پہ اندازہ لگایا جاتا ہے ان اندازوں کے مطابق یہاں پہ $700 ارب سے لے کر اور تقریباً $1000 ارب تک کا جو ہے وہ ذخائر کی موجودگی کا جو ہے وہ امکان ظاہر کیا گیا ہے کہ اتنا بڑا ذخیرہ جو ہے وہ یہاں پہ پایا جاتا ہے۔ تو اگر ہم یہ دیکھ لیں تو پاکستان، اور یہ منصوبہ 50 سال تک چلے گا۔ اس کے علاوہ اگر یہ دونوں منصوبے کمپلیٹ ہوتے ہیں تو اس سے جو مقامی لوگ ہیں بلوچستان میں، وہاں پہ تقریباً 30,000 ملازمتیں جو ہے وہ پیدا ہوں گی۔ اور آپ یہ سمجھ لیں کہ ریکوڈیک میں ایک نیا شہر بسنے جا رہا ہے، کیونکہ صرف ملازمتیں، یہ تو وہ ڈائریکٹ ملازمتیں ہیں جو کہ مائننگ میں، اور اس کے علاوہ پھر جو وہ کارخانہ لگے گا جہاں پہ وہ مزدور جا کے کام کریں گے، تو یہ تو صرف ڈائریکٹ ملازمتوں کی ہم بات کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو انڈائریکٹ ملازمتیں ملیں گی، جو کہ آپ کا کہہ لیں پیٹرول پمپیں ہیں، اس کے علاوہ آپ کی ٹرانسپورٹ ہے، آپ کے ڈاکٹرز ہیں، آپ کے نائی ہیں، آپ کے تندورچی ہیں، آپ کے مالی ہیں، اور آپ دیکھ لیں کہ آپ کے ارد گرد کتنے لوگ جو ہیں وہ اس علاقے میں موو کریں گے نئے ملازمتوں کی تلاش میں، کیونکہ وہاں پہ لوگوں کے پاس پیسہ ہوگا اور وہ پیسہ خرچ کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے، کیونکہ وہاں سے وہ کمائیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ٹی سی سی جو $10 ارب خرچ کرے گی، یہ صرف اور صرف اس پلانٹ کو ڈیولپ کرنے کے لیے خرچ نہیں کرے گی، بلکہ ایک تو اس علاقے میں جو کہ ریکوڈیک کا علاقہ ہے وہاں پہ بنیادی سہولیات، جس میں اسکول ہوں گے، کالجز ہوں گے، کالونیز ہوں گی، پینے کا صاف پانی مہیا کرنا، یہ تمام کی تمام سہولیات مہیا کرنا بھی ٹی سی سی کی ذمہ داری۔ اور دوسرا ان کے ذمہ یہ بھی کام لگایا گیا ہے کہ بلوچستان کے کچھ علاقے جو کہ دور دراز کے علاقے ہیں، جو ترقی کے دور میں پیچھے رہ گئے ہیں، انہوں نے وہاں پہ بھی جو ہے وہ اسکول، کالجز، ڈسپینسریاں اور جو ہے پینے کا صاف پانی اور بجلی کے لیے جو ہے وہ سولر لائٹس اور سولر پینل جو ہیں وہ پرووائڈ کرنے ہوں گے۔ تو اگر ہم اس لحاظ سے دیکھیں تو عمران خان کے دور میں جو 3.5 سال میں جو سب سے کامیاب ترین ڈپلومیسی آپ کو نظر آئے گی، وہ میرے خیال میں جو ہے یہی ریکوڈیک کا منصوبہ ہے۔ اس کے علاوہ بھی کچھ منصوبے انہوں نے شروع کیے تھے جو کافی اچھے منصوبے ہیں، پاکستان کی ترقی کے منصوبے ہیں، پاکستان کی فیوچر کے منصوبے ہیں، ان پہ پھر کبھی جا کے بات کریں گے۔ لیکن فار دا ٹائم بینگ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ جو سپریم کورٹ نے ابھی پچھلے دنوں اس چیز کو کلیئر کر دیا ہے، اور اب وہ تمام کی تمام رکاوٹیں جو کہ کمپنی کی راہ میں حائل تھی کہ وہ اپنا کام شروع کر سکیں، تو وہ دور ہو گئی ہیں، اور کمپنی بہت جلد جو ہے وہ لینڈ کرے گی پاکستان میں، اور جو ہے اس پلانٹ پہ جو ہے وہ کام کا آغاز ہو جائے گا۔ ایک دفعہ جب آغاز ہو جائے گا تو 18 مہینے سے لے کر 24 مہینے کے درمیان جو ہے وہ اس قابل ہو جائیں گے کہ وہاں سے جو ہے مائننگ کا پروسیس جو ہے وہ
شروع کیا جا سکے۔ ویڈیوز دیکھنے کا شکریہ، اور اگر ویڈیوز آپ کو اچھی لگے تو ان کو لائک کیجئے گا، آگے باقی دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا تاکہ یہ جو اچھی معلومات ہے یہ باقی لوگوں کو بھی مل سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔